Bismillahirrahmanirrahim, dear students. Second year mathematics, chapter number 8, lecture number 2. स्टार्ट लेते हैं यहाँ से। अगर डिस्क आप लोगों के पास 4m² c² माइनस 4 इंटू 1 प्लस m² c² माइनस a², इससे ये अगर ज़ीरो से ग्रेटर है तो इसका मतलब ये हुआ कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ सिस्टम जो है ये रियल होगा और डिस्टेंट होगा। लेकिन अगर ये ज़ीरो के बराबर हो तो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ सिस्टम जो है ये कोइंसिडेंट होगा, और अगर ये ज़ीरो से कम है, नेगेटिव में है, तो ये इमेजनरी होगा। ठीक है, तो ये तीन कंडीशंस आप लोग नोट कर लें। द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ऑफ सिस्टम आर रियल, कोइंसिडेंट और इमेजनरी according as the roots of quadratic equation 4 are real, coincident or imaginary, or according as the discriminant of the quadratic equation 4. तो ये लाइंस आप लोग इस पर इतना गौर ना करें, लेकिन ये जो इक्वेशंस हैं तीन आपके पास, डिस्क इज इक्वल टू, इस केस में ग्रेटर देन ज़ीरो है तो फिर रियल एंड डिस्टेंट आएगा, ज़ीरो के बराबर है तो कोइंसिडेंट, और अगर ये लेस देन ज़ीरो है तो इमेजनरी। ठीक है, इसके बाद ये एरिया जो है ये भी इम्पॉर्टेंट है। इफ़ डिस्टेंस इज़ लेस देन द रेडियस द लाइन विल इंटरसेक्ट एट 2 पॉइंट्स। अगर डिस्टेंस कम हो रेडियस से तो लाइन 2 पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करेगा। अगर डिस्टेंस रेडियस के बराबर हो तो लाइन सर्कल को जस्ट टच करेगा। अगर डिस्टेंस ज़्यादा हो रेडियस से तो लाइन जो है ये सर्कल से बाहर होगा। ठीक है, तो ये तीन कंडीशंस आप लोग नोट कर लें। अब कंडीशन ऑफ टेंजेंसी की बात करते हैं। द लाइन y इज इक्वल टू mx प्लस सी टचेज द सर्कल x² प्लस y² इज इक्वल टू a² इफ द लेंथ ऑफ इंटरसेप्टर इज 0। तो ये कंडीशन ऑफ टेंजेंसी है। ये जो लाइन है y इज इक्वल टू mx प्लस सी, ये इस सर्कल को उस वक्त टच करेगा अगर लाइन लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट जो है ये ज़ीरो के बराबर हो। तो ये जो इक्वेशन आप लोग देख रहे हो, ये जो एक्सप्रेशन आप लोग देख रहे हो, ये आपके पास लेंथ ऑफ इंटरसेप्ट है, और ये अगर ज़ीरो के बराबर है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये लाइन इस सर्कल को टच कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ से हम सी की वैल्यू फाइंड करेंगे। ये आपके पास सी की वैल्यू आ गई। ठीक है, तो ये चीज़ भी आप लोग नोट करें, सी की वैल्यू भी आप लोग नोट करें। एग्ज़ाम्पल नंबर 8, इसमें आप लोग जस्ट स्लोप ऑफ गिवन लाइन तक ख़ुद को महदूद कर लें। ठीक है, स्लोप ऑफ गिवन लाइन, ये आपको लाइन गिवन है, आप इसको रीअरेंज कर लें। ठीक है, ये आपके पास रीअरेंजमेंट के बाद ये आपके पास आ गया। ठीक है, y इज इक्वल टू माइनस बी डिवाइड बाई ए और x प्लस बी। तो इसमें जो माइनस बी बाई ए है ये m के बराबर है। m का मतलब ये स्लोप के बराबर है। तो इस तरह आपको वो कोई लाइन दे सकते हैं और आपसे कह सकते हैं कि इसका स्लोप क्या होगा। तो आपने उसको सबसे पहले रीअरेंज करना है। आपने इसको इस फॉर्म में लिखना है y इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी। तो x के साथ जो भी कुछ होगा, जो भी टर्म होगा वो स्लोप के बराबर होगा, मतलब वो m के बराबर होगा। m शोज़ स्लोप। ठीक है, तो इसको आप लोग जस्ट यहाँ तक देख लें। इसके बाद बात करते हैं इक्वेशन ऑफ टेंजेंट टू अ सर्कल इन स्लोप फॉर्म। तो इसमें c जो है वो हमारे पास प्लस माइनस a अंडर रूट 1 प्लस m² के बराबर है। ठीक है, तो ये जो इक्वेशन 4 है इसे हम कंडीशन ऑफ टेंजेंसी बोलते हैं। ठीक है, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी। और आपके पास जो इक्वेशन है y इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, इसमें अगर आप c की वैल्यू पुट कर दें तो ये जो इक्वेशन बन गया इसे कहते हैं इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, ठीक है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट टू अ सर्कल इन स्लोप फॉर्म। तो ये स्लोप फॉर्म में है। यहाँ पर स्लोप भी आप देख सकते हो m जो है
اچھا یہ جو ریممبر والے پوائنٹس ہیں اس میں آپ لوگ پہلا پوائنٹ دیکھ لیں، دوسرا پوائنٹ آپ لوگ دیکھ لیں، اس کے علاوہ آپ لوگ یہ جو لائن ہے ایکس پلس ایم وائی پلس این از اکول ٹو 0، یہ اس سرکل کو اس وقت ٹچ کرے گا جب n کی یہ ویلیو ہو، ٹھیک ہے؟ تو باقی یہ چیز میں نے ڈسکس نہیں کیا تو اس کو آپ لوگ چھوڑ دیں، رزلٹ 5 میں نے ڈسکس نہیں کیا تو اس کو آپ لوگ چھوڑ دیں۔ تو یہ لائن نمبر 1 آپ لوگ فل دیکھ لیں، لائن نمبر 2 بھی آپ لوگ فل دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ اور یہ جو لائن نمبر 3 ہے اس میں یہ ایکویشن جو ہے سوری یہ لائن جو ہے یہ سرکل کو اس وقت ٹچ کرے گا جب n کی ویلیو اس چیز کے برابر ہو، ٹھیک ہے؟ یہ پوائنٹ بھی آپ لوگ نوٹ کر لیں۔ Let y is equal to mx plus minus a under root 1 plus m square be a tangent to a circle at a point x comma x1 comma y1 if the circle equation is identical to x1 plus y1 is equal to a square۔ تو یہ جو ایکویشن ہے سرکل ایکویشن اگر اس ایکویشن کے برابر ہو تو پھر یہ جو y is equal to mx plus minus a under root 1 plus m square ہے یہ سرکل کے ٹینجنٹ ہوگا کون سے پوائنٹس پہ x1 کاما y1 پوائنٹس پہ۔ تو بہرحال آپ لوگ اس کو یہاں تک دیکھ لیں، اور یہ جو ایکویشن آپ لوگ دیکھ رہے ہو x1 plus y1 is equal to a square، اس پہ آپ لوگوں نے کوشچن بھی سالو کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسی پوائنٹ کو اگر آپ لوگ فردر دیکھ لو تو ہمارے پاس پوائنٹ آف کنٹیکٹ جو آ رہے ہیں وہ یہ ایک پوائنٹ ہے x1 اور یہ جو ہے یہ ہے y1، ٹھیک ہے؟ تو اس میں یہ ایگزامپل 10 میں آپ لوگ دیکھ لیں، پہلے آپ نے سی فائنڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس حساب سے آپ نے پھر اے اور ایم کو فائنڈ کرنا ہے، اور یہ جو ایکویشن ہے ایم ایکس پلس مائنس اے انڈر روٹ 1 پلس ایم اسکوائر، اس میں پھر آپ نے ویلیوز پٹ کرنی ہے، اور اس کے بعد x1 اور y1 آپ فائنڈ کر لو گے۔ تو 3 پارٹس ہیں، آپ یوں سمجھ لیں اس کوشچن کے 3 پارٹس ہیں، اور یہ جو فارمولہ ہے یہ آپ لوگوں نے اوپر یہاں سے نوٹ کیے ہیں، یہاں میں نے آپ لوگ کو بتایا ہے کہ آپ لوگوں نے کون کون سے پوائنٹس کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ایگزامپل 10 آپ لوگ کوشش کر لیں، کیونکہ اگر آپ صرف فارمولہ یاد کرو گے، اس کو یوز نہیں کرو گے، اس پہ آپ MCQs وغیرہ سالو نہیں کرو گے تو وہ فارمولہ آپ لوگ بھول جاؤ گے، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ ایک اور پوائنٹ آپ لوگ نوٹ کریں کہ یہاں پہ سی کی یہ ویلیو ہے، تو آپ لوگ ٹاپک کو دیکھیں کہ ٹاپک کیا ہے۔ اس طرح سی کی ایک اور ویلیو بھی ہمارے پاس آئی تھی، یہ ویلیو جو ہے یہ بھی سی کی ویلیو ہے، لیکن یہاں پر جو ٹاپک ہے وہ کچھ اور ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگ کنفیوز نہ ہوں، چیزوں کو مکس ہونے سے بچائیں، اور چیزوں کو آپ لوگ کس طرح مکس ہونے سے بچاؤ گے، جو چیزیں میں نے بتائی ہیں اگر آپ ان کو کسی پیجز پہ اپنے لیے کوئی رجسٹر وغیرہ آپ لے لو، اس پہ اگر آپ لوگ نوٹ کرتے جاؤ تو پھر بک کی طرف دوبارہ دیکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ایک دفعہ آپ لوگ یہ کام کرو گے خوبصورت سے، آپ یہ سارے فارمولے ایکویشنز وغیرہ ان کو کلاسیفائی کرو گے، ارینج کرو گے، ٹھیک ہے؟ تو پھر ریوائز کرنے میں بھی آپ لوگوں کو آسانی رہے گی، اور اگر اس طرح نہیں کر سکتے ٹائم شارٹیج کی وجہ سے مسئلہ ہے تو پھر آپ لوگ اس طرح کر لیں کہ جو چیزیں میں بک کے اوپر آپ لوگ کو بتا رہا ہوں وہی چیز آپ لوگ ہائی لائٹ کریں، جو چیز میں اسکپ کر رہا ہوں، لیٹ سپوز یہ پوائنٹ میں نے اسکپ کیا، ٹھیک ہے؟ یہ پوائنٹ جو ہے میں نے اسکپ کیا، اس پوائنٹ میں نے یہ چیز اسکپ کیا، تو آپ لوگ ان چیزوں کو اسکپ کریں، جو چیز میں بتا رہا ہوں وہ آپ لوگ کریں، جو چیز میں اسکپ کر رہا ہوں وہ آپ لوگ اسکپ کریں، ٹھیک ہے؟ ایگزامپل 11 آپ لوگ کر لیں، یہ ایکویشن میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا x1 plus y1 is equal to a square، میں نے کہا تھا کہ اس کے بیس پہ جو کوشچن ہے وہ آپ لوگوں نے سالو کرنے ہیں، تو یہاں پہ ایک کوشچن آپ لوگ کے پاس آ گیا۔ اس طرح یہ جو نوٹ ہے اس میں آپ کے پاس پوائنٹس ہیں، یہ بھی آپ لوگ ریڈ کر لیں، اور ایگزامپل 13 جو ہے اس کا جو پہلا پارٹ ہے یہ آپ لوگ کر لیں، بی پارٹ جو ہے وہ آپ لوگ چھوڑ دیں، اے پارٹ آپ لوگ کر لیں، ٹھیک ہے؟ اس طرح یہاں پر آپ کے پاس 3 کیسز ایک دفعہ پھر آ گئے، اس کو بھی آپ لوگ دیکھ لیں، اس کو بھی آپ لوگ کر لیں، اور یہ جو ہیڈنگ ہے یہ بھی آپ لوگ دیکھ لیں کہ آپ کون سا ہیڈنگ، یہ بھی آپ لوگ دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ یہ سب کچھ آپ لوگ دیکھ لیں، جو چیز میں بتا رہا ہوں یہ آپ لوگ دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ تو ان چیزوں کو آپ لوگ اچھی طرح دیکھ لیں۔